لو جی ملک نظر عوام صاحب لو 5000 روپیہ کوٹی روک لو جی 5000 روپیہ ملک نظر عوام صاحب لو چنڈا مار کے آنیاں با جی ਤਾਂ ਜੀ ਚੰਡਾ ਮਾਰ ਕੇ ਆਏ ਕਬੱਡੀ ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਬਾਜੀ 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 ਚੰਡਾ ਤੇ ਚਾਨੀ ਜਾਨੀ ਖੇਡ ਕੇ ਖੇਡ ਕੇ ਹਲੋ ਖੇਡ ਕੇ ਖੇਡ ਕੇ ਖੇਡ ਕੇ ਬੱਲੇ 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 ਪੱਠਾ ਰੇਡ ਮਾਰਦਾ ਪੂਰਾ ਸਰਕਾਰ ਪੱਠਾ ਲੇਕਿਨ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ
سنیا گجر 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 پاکستان کا برانڈ پاکستان کا بڑا جاتی بڑا جاتی بڑا جاتی بلے بلے دوبارہ پھڑیا دوبارہ اٹھیا کبڈی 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 ہائے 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 آ جیو گجرات آ جیو گجرات دے صدقے کرا دے اے جی گجر ملک ناصر صاحب ملک شاہ صاحب کو جناب 2000 روپیہ لگ گیا کبڈی کا کی ہو گیا بس صاحب توجہ اے پنڈ باجی سٹا مانگ رہا جی مادر سانے سادت مارکی اینڈ میرج حال آلے ملک اندر قوان صاحب ہی نال لے ملک اللہ صاحب انشاءاللہ آئے ہائے بہت ہی ماں آپ کیا بات دے ہاں جی ہاں جی یہ اپنا نا پچھوں دی چپیڑے اے ہائے اتا چارے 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 اتا